पाकिस्तान की हिफाजत पर उन पर और उसके सरबराह को बिला वजह तनकीद का निशाना बनाएंगे, इल्जाम लगाएंगे। तनकीद आप एक अदारे पर और उसके सरबराह पे करते हैं, यह अब बर्दाश्त नहीं होगी। ये नाकाबिले बर्दाश्त हद तक चली गई है बात, और वो मुंह तोड़ दिया जाएगा, वो जुबान खींच ली जाएगी जो अब पाकिस्तान या पाकिस्तान को इज्जत देने वाले अदारों और उसके सरबराहों के खिलाफ इस्तेमाल होगी। इसका अमली मुजाहरा होगा, मुज़ाकरात की दावत नहीं दी जाएगी, बल्कि अब कोई भी बदजुबानी करने वाले की जुबान, वो पार्लियामेंटेरियन हो या कोई दूसरा, वो खींच ली जाएगी। करें आए अब अडयाला के बाहर तमाशा, आए करें शोबदाबाजी, बताया जाएगा कि कानून कैसे अमलदारी कानून की जाती है। ये नहीं हो सकता कि आप बदअमनी करें, आप वहां पर लोगों के लिए अमन अमान का मसला पैदा करें, वहां पर और भी बहुत सारे कैदी हैं, उनकी जिंदगियों के लिए खतरा बने, और बेजा हमारे दुश्मन की जुबान बाहर आकर मुलाकात करके बोले और आपको बर्दाश्त किया जाए। ना सिर्फ वहां ये तमाशा नहीं लगने दिया जाएगा, अगर कोई ऐसी सूरत हाल हुई तो फिर वहां के कैदी जो हैं उसे ऐसी जगहों पर मुंतकिल किया जाएगा कि जहां पर वो महफूज रह सके। ये जो आप बार बार हर रोज, आपने कभी इतनी तनकीद दहशतगर्दों पे क्यों नहीं करते, इसराइल पे क्यों नहीं करते, भारत की स्पॉन्सरशिप पे क्यों नहीं करते? आप इतना जोर अपने शुहदा पर साथ खड़े होने के लिए क्यों नहीं लगाते? केपीके का वजीर आला बनाया है किस लिए? दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ने के लिए, सेहत और तालीम देने के लिए, वहां कोई गवर्नेंस बेहतर करने के लिए नहीं, ज्यादा मुलाजमत के लिए, एक शेरू की तरह रखने के लिए, क्योंकि पहला वजीर आला ने आपका हुक्म मानने से इनकार कर दिया था। यह वजीर आला पूरी की पूरी हुकूमत किस लिए इस्तेमाल की जा रही है कि किसी तरह केसेस और जो आपके करतूत थे, कारनामे थे, उन पर जो सजाएं हुई हैं, उनसे किसी तरह जेल तोड़ी जाए, किसी तरह हंगामा बर्पा किया जाए, किसी तरह केपीके के वसाइल इस्तेमाल करके यहां से जेल से निकलकर अपनी सजाओं से बच सके। ये अब नहीं होगा। केपीके के वसाइल केपीके पे इस्तेमाल होंगे। केपीके किसी की मजाल नहीं, कोई अफसर, कोई ऐसा ज़ई शऊर आदमी केपीके के वसाइल इस्तेमाल नहीं करेगा। ना सिर्फ पेशावर हाई कोर्ट का हुक्म, बल्कि ये कानून और आइन में लिखा गया है कि आप अपने वसाइल को अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। वो केपीके के लोगों के लिए होंगे, वो सेहत के लिए होंगे, तालीम के लिए होंगे, दहशतगर्दी के खिलाफ अमन के लिए होंगे। ये सारा कुछ कब तक बर्दाश्त जो किया गया है, वो सिर्फ इसलिए किया गया कि शायद इन्हें अकल आ जाए, शायद ये समझ जाए, शायद ये बाज आ जाए, शायद ये सीख लें, शायद ये सुधर जाएं। मगर लातों के भूत बातों से नहीं मानते। इसलिए जिस तरह की बात करेंगे उसी तरह का जवाब लेंगे, जिस तरह का अमल करेंगे उसी तरह कानून की अमलदारी की जाएगी। और एक बात क्लियर है, पाकिस्तान में अब ऐसा कोई चीज बर्दाश्त नहीं की जाएगी जो इंतशार फैलाए, बेजा अदारों पे तनकीद की जाए, अदारों के सरबराहों का नाम लेकर सियासत चमकाई जाए, बिला वजह फौज और उसके सरबराह को सियासत में लाकर अपनी सियासी नाकामियों को छुपाने की कोशिश की जाए, अपनी ब्लैकमेल करके अपने केसेस से जान छुड़ाने की कोशिश की जाए, बेजा तनकीद करके ये बता करके मैं इतना बदनाम करूंगा, नहीं तो मुझे कंधों पे बिठा के इख्तिदार में पहुंचाओ। ये अब अदारे नहीं करेंगे। अदारे अपना काम कर रहे हैं और अदारों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत पूरी अपने वसाइल, और हम अपना फर्ज समझते हैं कि जिन लोगों ने पाकिस्तान को सर्व किया
پاکستان کے لیے عزت کا باعث بنے، جو شہداء کے وارث ہیں، جن کو غازیوں پہ فخر ہے، جو پاکستان کے وجود کے لیے ناگزیر ہیں، ان کے لیے، ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے، ان پر بیجا تنقید اور ان کا جواب دینے کے لیے حکومت دے گی، ہم سب مل کر دیں گے، پورا پاکستان دے گا۔ پاکستان کی حفاظت پر ان پر اور اس کے سربراہ کو بلا وجہ تنقید کا نشانہ بنائیں گے، الزام لگائیں گے۔ کب تک ادارہ خاموش رہے گا؟ آخر ادارے کو جواب دینا پڑا، مجبور کیا پی ٹی آئی نے کہ جواب دیا جائے۔ بہت لمبے عرصے کے لیے صبر و تحمل اور درگزر سے کام لیا فوج نے بھی اور فوج کے سربراہ نے بھی، مگر ہر آئے روز بانی پی ٹی آئی اپنی ٹویٹس میں، اپنی پیغامات میں، ان کے لوگ باہر آ کر ملاقات کے بعد پریس کانفرنس میں بیجا تنقید اور الزام لگاتے رہے۔ اسی ٹویٹس میں کبھی بھی اسرائیل کو برا بلا نہیں کہا، کبھی بھی فلسطین کی بات نہیں کی، کبھی بھی بھارت کے جارحانہ رویے کو بھی تنقید کا نشانہ نہیں بنایا، کبھی بھی دہشت گردوں کی دہشت گردی پر اتنی تنقید نہیں کی۔ دہشت گردوں نے جو اس ملک میں لوگوں کو لاکھوں کی تعداد میں شہید کیا، کبھی اس کی بات نہیں کی، کبھی نہیں کہا کہ وہ شہداء کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمیشہ ان دہشت گردوں کے لیے نرم رویہ ہو، اسرائیل کے لیے ایک لفظ نہ ہو، اور ساری کی ساری تنقید پاکستان کے اداروں پر، پاکستان کی فوج اور اس کے سربراہ پہ ہو، تو پھر جواب تو بنتا ہے، پھر جواب دینا بھی چاہیے، جواب آنا بھی چاہیے۔ کب تک اگنور کیا جائے گا؟ کب تک درگزر کیا جائے گا؟ کب تک یہ کیا جائے گا کہ اسے اگنور کر دیا جائے، اس پر بات چیت نہ کی جائے؟ مجبور کر دیا گیا ہے، اور اسی پی ٹی آئی کو کئی دفعہ پارلیمنٹ میں بات چیت کی دعوت دی گئی۔ اس طرح کے لوگوں کو بات چیت کی دعوت دینے پر آج ہمیں شرمندگی ہو رہی ہے، جو اس لائق نہیں، جن کی حیثیت اپنے لیڈر کے آگے بنی گالا کے شیروں سے زیادہ نہیں ہے۔ کوئی عزت نہیں ہے جو انہیں ہانکتا ہے، جو دھتکارتا ہے، جو کسی کو عزت دینے کا کبھی اس نے سوچا بھی نہیں ہے۔ یہ کبھی اپنے بہنوں سے، کبھی اپنی بیوی سے، کبھی خود اپنے رویے سے، تمام سیاسی لوگوں کو اس نے اس طرح ٹریٹ کیا ہے جیسے اپنے شیروں کو کرتا تھا، کیونکہ شاید یہ لائق ہی اسی ہیں، یہ زبان ہی یہ سمجھتے ہیں۔ اپنے بیٹے قاسم سلیمان کو تو کبھی لا کر یہاں مر جانے کی دھمکیاں یا اس کو عملی طور پر میدان میں نہیں اتارا۔ اپنے بچے تو آج بھی گولڈ سمتھ اور اس کی گود میں پل رہے ہیں آج بھی، اور پوری کی پوری زندگی اس نے مغربی طرز عمل سے گزاری ہے۔ وہ جانوروں کی طرح نہ بہن نہ ماں کا عزت کا خیال، اور تو اور لوگوں کی گھروں کی عزتوں سے لے کر پوری زندگی سکینڈل سے بھری پڑی ہے۔ باقی تو کسی کی ماں بہن کی عزت تو کیا، وہ جو پیر اور پیرنی کی عزت تھی اس کا بھی جو تماشا بنایا وہ سامنے ہے۔ یہ صرف ذاتی زندگی یہ نہیں، ہمیشہ دوسروں کی جیب میں ہاتھ رہا، ہمیشہ دوسروں کی عزت پہ نظر رہی۔ ساری کی ساری زندگی اس طرح گزارنے کے بعد اور کسی کے کندھوں پر بیٹھ کے اقتدار پہ پہنچنے کے بعد اپنے آپ کو عقل کل، اپنے آپ کو اس پاکستان یا سب سے ضروری یا سب سے ناگزیر سمجھنے والا ذہنی مریض ہی ہو سکتا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ آپ اقتدار تک کیسے پہنچے تھے؟ اگر پاشا یا فیض نہ ہوتے تو آپ تو کونسلر بھی نہیں بن سکتے تھے، وزیر اعظم بننا تو دور کی بات۔ آج کیونکہ آپ کو کوئی کندھا نہیں دے رہا، تنقید آپ کس لیے کر رہے ہیں؟ کہ فوج بلیک میل ہو،
فوج کو مجبور کیا جائے، پھر اس کا کندھا استعمال کیا جائے، اس کے کندھوں پر بیٹھ کر پھر ایک دفعہ کسی طرح اقتدار پر پہنچا جا سکے۔ حالت آپ کی یہ ہے کہ 13 سال میں کے پی کے میں آپ نے کیا دیا ہے؟ کس بات کا لوگ آپ کو ووٹ دیں گے؟ کس بات کی لوگ آپ کو دوبارہ حکومت دیں گے؟ جو لوگ ہری پور کا الیکشن نہیں جیت سکے وہ لاہور اور فیصل آباد یا باقی پاکستان سے کیا جیتیں گے؟